औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हम हमेशा खुश रखे, बात रखे, बुरी शोतों से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुबह आमीन। तो जी सुबह मैंने वीडियो देखी शाहिद वीर की, जहाँ वो अपने बच्चों का दिखा रहे हैं। वीडियो तो शायद रात की है, तो बच्चों की शॉपिंग वगैरह करवा रहे हैं, उनको कपड़े शपड़े लेके दे रहे हैं। तो कुछ लोगों ने कमेंट किए हुए थे कि अभी पिछले दिनों जाहिद खान आपके बच्चों को शॉपिंग करवा के गए, तो अभी आप अपने घर को देखते ना भी करवाते, चले कितना को बच्चों पे पैसा लग जाएगा। उनका मामू भी आया 25,000 रुपया दे के गया है, तो क्या है कि एक सूट बच्चों का मिल जाएगा, 2-2 3-3 हज़ार का भी सूट है तो 10-15 हज़ार में आ जाएंगे ईद के पहले दिन के लिए। बाप है ना। और कुछ लोगों ने कमेंट किए हुए थे, कौन है जो कहता है कि बाप माँ नहीं बन सकती। जी माँ बाप बन सकती है, बाप माँ बन सकता है जो सिंसियर हो। अगर बाप नहीं ना होता तो माँ जो होती है ना, वो माँ कमा के भी खिलाती है और पका के भी खिलाती है, कमाती भी है और पकाती भी है। और अगर माँ नहीं है तो अल्लाह ताला माफ़ करे। तो जो बाप जो है, अगर फिर बाप माँ भी बनता है, तो मैं यहाँ बताऊँ, परसों मेरे रिश्ते में मामू जान है, उनका इंतकाल हुआ, मेरी अम्मी जान के सगे चचा के बेटे। और उनकी वालदा ना बहुत छोटे थे वो जब फौत हो गई थी। उनकी सबसे छोटी बहन शायद गोद में थी, साल 2 साल या 6 माह की थी कि जब उनकी वालदा साहबा का इंतकाल हुआ। तो जो मेरे नाना जान थे, मेरी अम्मी के चचा जान, उन्होंने अपने बच्चों को कैसे पाला, या उनके तो फिर भाइयों ने किस तरह अपनी बहनों की शादियां की। तो ये जो मेरे मामू, इन्होंने बहुत स्ट्रगल की थी, कि बड़े थे छोटे थे और इनका अच्छा कारोबार था। तो इन्होंने सब बहन भाइयों की शादियां करके ना बाद में अपनी शादी की थी। तो मेरी अम्मी जान मुझे बता रही थी कि बहुत उसने की, और अपने अभी सारे बच्चे कुंवारे थे, अभी 1 या 2 की शादी की है जब फौत हुए हैं। तो मैंने कहा अल्लाह ताला उनको उनकी नेकियों का अजर दे और उनके बच्चों का आगे हामी और नासर। तो ये होता है कि जो कोई भी रिश्ता जब चला जाता है ना, तो दूसरा रिश्ता अल्लाह ताला उसको ताकत देता है, और वो रिश्ता वही बन के और माँ और बाप दोनों की जगह जो पूरी करता है। तो अच्छी बात है ना, देख लेना है उसको, तो एक वसाइल है ना। चलो यूट्यूब पे बैठ के पैसा कमा रहे, और अभी सुबह वो जो बता रहे वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी खबर। तो वो देखे ना, जो घर से बाहर औरतें जाती हैं, कोठियों में काम करती हैं, घरों में, कई फैक्ट्रियों में, कई बाप तो आगे बच्चे भी यारों मददगार बैठे होते हैं, लोगों के घरों पे छोड़ जाना बच्चे, और बाद में उन बच्चों के साथ बाद में क्या कुछ हो जाता है। तो इनका थोड़ा फिर भी ज़िंदगी आसान है कि यूट्यूब पे बैठ के वो अपना एक चैनल चला के पैसा कमा रहे। और जिस तरह वो बता रहे हैं, जी कोई मेरी बहन है, तो उन्होंने कॉल की और अपने भाई का फिर नंबर दिया, उन्होंने मेरे साथ रब्ता किया और उन्होंने कहा जी आपने कहाँ से ईंटें चाहिए। तो फिर मैंने बताया, भट्टे वाले से बात करवाई, तो उन्होंने कहा जी 3 ट्रालियाँ और सीमेंट आपको मिल जाएगा, इसके बाद ईद के बाद तो आप अपना घर बनाइएगा। तो ये है मेरा रब बरकतों वाला, जो इंसान को बेगारों मददगार नहीं छोड़ता। अब देख लेना कि किस तरह मदद लोग कर रहे हैं, बुला बुला के। अब कोई तनकीद कर रहे हैं तो कोई मदद भी तो कर रहे हैं ना। बाकी अल्लाह ताला रहना बसना नसीब करे। तो खूब छितरौल की है इरफान ने, और इरफान की उसको ज़्यादा समझ आएगी क्योंकि बहन है ना। तो थैंक यू सो मच जी, मेरी ऑडियंस का बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे इतने अच्छे कमेंट किए, और उन्होंने कहा कि आंटी जान आपकी हर वीडियो में एक सबक होता है, कुछ समझना चाहिए। जी थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। अगर आप अपने बड़ों की बात सुनेंगे ना दिल से, तो मेरे ख्याल में हर बड़े की बात में आपको एक दरस मिलेगा, क्योंकि वो आपको ज़िंदगी के तजुर्बात देख के ना बताते हैं सारा कुछ ना। तो बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह जी। आपको मेरी बातें अच्छी लगती हैं। और किसी ने कहा कि आंटी जी सारे बात कर रहे हैं, आप क्यों नहीं कर सकती। तो सब ने अच्छा एक मैसेज दिया कि देखिए ये सोशल मीडिया पे अगर कोई बुराई को प्रमोट करना चाह रहा है ना, तो हमारा काम है उसको रोकना। कि अब वो जिस तरह IS के साथ लड़ने मरने के लिए, मतलब वो एक तरह पे मजलूम भी बनी है तरह से, और दूसरी तरह से उसने कहा कि नहीं कोई मैंने उंगली भी नहीं ला सकता, नहीं कोई नहीं मैंने मार सकता, कोई नहीं मैंने इंज कर सकता। तो अब लोग फिर पूछ रहे हैं ना, फिर पेंडू मुंडा की जो वीडियो का आपको पता नहीं, फिर वो पूछ रहा है बता तू किधर है, और लोग भी पूछ रहे हैं बता तू किसके साथ है। अब भाई ने तो सारा कुछ बता रही है कि उसका नशा पूरा करने के लिए वो आई है इधर वीडियो चलाने के लिए। तो देखें, अगर वो एक बंदा जिसके साथ अभी निकाह भी नहीं है, और पता नहीं किस तरह की वो ज़िंदगी गुजार रही है, कितने लोग वो पैदा कर रही है अपनी इस बेशर्मी और बेगैरती की ज़िंदगी के लिए। तो देखें, अगर फिर भाई बोला है जिसके ऊपर इल्ज़ाम था, तो मेरे ख्याल में गलत नहीं बोला। गाली गलौच ना करे, तमीज़ से बात करे,
یا پھر شاید بھی چپ کر گیا تو اس کی مرضی ہے، اس کو بتائے گند میں اگر میں پاؤں ڈالوں گا تو پھر وہ میرے اوپر چھینٹے آئیں گے، تو ظاہر خان بات کرتا ہے، یا پینڈو منڈا یا کوئی اور، تو پھر ان کی مرضی، انہیں کوئی نہیں روک سکتا، کیونکہ ہمارے اپنے چینل ہماری مرضی، ہم ایسی چیزوں کو پروموٹ نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ کوئی بھی لڑکی اس طرح کر کے تو بعد میں دوسروں کا سہارا لے کے، جس طرح پچھلے دنوں کہا گیا تھا جی 1.5-2 لاکھ کا کسی نے موبائل بھی لے کے دے دیا، تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ پھر ایسی حرکتیں مت کیا کرے کہ لوگوں کو آپ سبق مت دیں کہ آپ کو دیکھ کے لوگ بھی غلط کاریوں پہ اٹھے۔ باقی ٹھیک ہے، آپ کی مرضی ہے، جو آپ کر گئی ہو، آپ کو جو صحیح لگا، اگر آپ کو غلط لگتا تو آپ اپنے بچوں کا ذکر کرتی، یا یہ کہتی کہ اللہ تعالیٰ جو بھی ہے میں کر گئی ہوں، میرے بچوں کا گھر بن جائے، یا میری دعائیں کے ساتھ ہے، یا وہ میری اولاد ہے، کبھی نہ کبھی تو مجھے ملے گی، کبھی نہ کبھی تو، مطلب بڑی ایسی باتیں ہوتی ہیں جو کبھی کرتی، لیکن اس نے کرنی نہیں ہے، اس کو پتہ ہے یہ میرے گلے پڑ جانا سارا کچھ، اگر میں تھوڑے دو بول جذبات کے بولتی ہوں تو ان لوگوں نے کہنا کہ ہاں تو آ جا دوبارہ، شاید بھی ایک دیکھ نال نا، تو میں تو بڑی مشکل سے، وہ جو کہتے ہیں نا پنچھی پنجرے کاٹ کے نکلا جو، تو پھر وہ پاگل تھوڑی ہے کہ وہ ہاتھ آیا موقع ضائع کرے اور پھر دوبارہ وہی گاؤں والے لوگوں نے چڑھ دوڑنا ہے، تو کئیوں نے ادھر پھر ویڈیو بنانے کے چل تو میری بہن چھاڑ دے، معاف کر دے، تو آ جا، تو وہ پاگل ہے کہ وہ دوبارہ کوشش کرے کہ پھر اسی پنجرے میں آئے، جب اس کو پھر اس کے ایک شوہر کے لیے تو اس نے 5 بچوں کو بھی قربان کر دیا کہ نہیں رہنے دو، اب مجھے شوہر کے ساتھ ساتھ ان کو بھی رکھنا پڑے گا۔ تو یہ ساری چیزیں جی، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، جو بات کو میری کو سمجھتے ہیں اور باتیں جو ہیں اچھی لگتی ہیں ان کو، تو باقی ایسی عورتوں کو تھوڑی شرمندگی اگر ہو تو میرے خیال میں بہتر ہے، لیکن مجھے لگتا ہے یہ بہت دوسروں کو شرمندہ کرتی ہیں، لیکن باقی تو نہ اس کو منہ لگایا عرفان نے، نہ ہی مجھے لگتا ہے غفار، تو وہ جو ہے مریم کے بابا جان ماہم شاہد ولاگ والے، وہ بھی میں نے دیکھا آج وہ آئے ہوئے تھے شاہد ویر کے گھر، تو وہ بھی ظاہر ہے کہ میں دیکھ رہی تھی 2-4 دن سے ویڈیو نا، کہیں نہ کہیں ان کا تھمبنیل ہوتا ہے، وہ بھی مجھے لگتا ہے شاہد ویر سے کافی ہمدردی ہے ان کو بھی، کیونکہ جب ان کی بیٹی کو بھی ملانے کے لیے شاہد ویر ہی اس کو لے کے گیا تھا مریم کو، جب یہ لوگ ملنے نہیں دے رہے تھے، تو پھر ہر بندے کو رشتہ داری کا بھی احساس ہوتا ہے، وہ تو رشتہ دار تو زیادہ جان رہے ہوتے ہیں نا کہ یہ رشتہ دار ہمارا کیسا ہے، یا اس بیچارے کو کس طرح مس یوز کیا جا رہا ہے۔ باقی جی اللہ تعالیٰ ہر انسان پہ اپنا رحم کرے، اتنے گندے طریقے سے رشتے نہ چھوٹے، باقی اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، کسی کی ماں مر جائے، باپ مر جائے، کوئی رشتے ایسے جو ہوتے ہیں کہ چلے جاتے ہیں، تو باقی اللہ تعالیٰ برے طریقے سے ہمارے رشتے نہ بچھڑیں۔ اب بچوں سے ماں دور ہوئی ہے نا، لیکن ایک اور طریقے سے دور ہوئی ہے، باعث بدنامی، باعث ندامت، باعث شرمندگی، ہر رشتے کے لیے یہ عورت بنی، اور اس میں ذرا شرمندگی، ذرا حیا کچھ بھی نہیں ہے، ڈٹائی کی ماری ہوئی عورت ہے، اور وہ کس طرح کے دھڑلے سے بیٹھی، اور روزانہ تانوں میرے ولاگ ملن گے، ہن میں اپنے واسطے نہ سٹینڈ لے آئے، تو زندگی کسی کی بھی اپنے لیے نہیں ہے، زندگی ہر انسان کی دوسروں کے لیے، آدمی دیکھ لو لاکھوں کروڑوں بھی کمائے تو کتنا کو اپنے اوپر لگائے گا، اس کے بھی بیوی بچے ماں باپ بہن بھائی رشتہ دار، پھر اس کے بعد اللہ کی مخلوق، ان کا حق جو ہوتا ہے حصہ ہوتا ہے ان کو دینا، اگر عورت کر رہی ہے، وہ ماں کر رہی ہے، وہ بہن، کوئی بھی رشتہ وہ اپنے لیے نہیں کر رہا، سارے رشتے بٹے ہوئے، میں تو خود کہتی انسان کماتا ہی دوسروں کے لیے ہے، اپنے لیے کچھ بھی نہیں ہے، پہلے دوسروں کو دیکھنا ہے، پہلے اپنے بچوں کو دیکھنا ہے، پہلے ہسبینڈ ہے، بیوی ہے، اس سارے رشتوں کو دیکھنا ہے، پھر انسان کا چلتا ہے وقت، ایسے نہیں ہے جو کہتے ہیں نا اپنے ٹھڈ تے ہاتھ پھیرتے ہیں نا، وہ دنیا تے رسوائی ہوندے نے، جداں ہوئی آ ساڈی عظما بیچاری، تو واہ واہ واہ، پھر وہ نقلیں اتاری زاہد خان نے، ادا بات ہے، ادا بات ہے، اے بات ہے، وہ بات، ابھی جی کچھ لوگ تو ابھی بھی آصف ویر کے پیچھے لگے ہوئے، تو سمجھنے کی بات ہے کہ کوئی کس طرح سمجھتا ہے۔ الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ہے، ہم ہمارے بچے، کسی کی اوقات نہیں، کسی کی جرت نہیں کہ ہمیں کوئی بہکا سکے، اللہ تعالیٰ شعور دیا، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو، اور صحیح اور غلط بتا دیا، تو میرے خیال میں کسی کو کوئی نہیں بہکا سکتا ہے، جب وہ خود نہ بہکنا چاہے، تو وہی بہکتے ہیں جنہیں بہکنے کا شوق ہوتا ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ ہدایت کے دروازے کھولے اس عورت کے اوپر بھی، ہمارے اوپر بھی، سب کے اوپر بھی، اور عید کے بعد ہی گھر بنے گا، ظاہر ہے اتنا جتنا ہو گیا نا، میرے خیال میں بہت زیادہ کام ہو گیا ماشاءاللہ سے، باقی اللہ تعالیٰ رحمتوں کے دروازے کھولے۔ تو مجھے عبد المتین کا شاید آیا ہوا تھا کمنٹ کہ میں صادقہ آباد والی سسٹر کی بھی ویڈیو دیکھے جو کہہ رہی تھی یہ سوکھی روٹیاں جان بوجھ کے دکھاتے ہیں، جی ٹھیک ہے، ہر بندے کی مرضی ہے وہ کیا دکھا رہا ہے، کچھ سفید پوش ہوتے ہیں جو بھوکے پیٹ بھی ہوتے ہیں، تو وہ کسی کو نہیں دکھاتے، اچھا ہی نہیں دکھاتے ہیں بتاتے، کہ لوگ ہمیں کوئی بات نہ کرے۔ ہاں جی، کہ ہمیں لوگ یقین کریں، ہماری کوشش ہوتی ہے ہمارے گھر کے جو اچھے برتن ہیں نا وہ ہم نکالیں،
کہ گھر میں تو ہم بندہ پرانے برتن بھی استعمال کر سکتے ہیں، جب یوٹیوب پہ ہماری ویڈیو بن رہی ہے تو جو ہمارے اسپیشل اچھے برتن ہیں وہ ہم نکالے کہ اپنی کیوں رسوائی انسان کرے، کسی نے نہیں دینا، اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو دے کے پچھتاتا نہیں ہے۔ تو دوسرا یہ ہے کہ کوئی دے گا بھی تو دوسرا ٹو میں ہے اور دوسرا جو اس کو ذلیل کرنے کے لیے کھڑا ہوا ہے۔ تو بس اگلے کی مرضی ہے نا، اگر وہ کہتے ہیں یہ چیز دکھا کے اگر ہمیں پیسہ مل رہا ہے تو وہ پاگل ہے۔ گھر دیکھ لینا ماشاءاللہ ان کے کتنے بڑے بڑے گھر ہیں، کتنے خوبصورت بیڈ، دنیا کی ہر نعمت ان کی، کتنے خوبصورت انہوں نے کچن بنا لی ہے۔ تو پھر کیا فرق پڑتا ہے اگر وہ تھوڑی سوکھی روٹیاں یا اس طرح کے ماحول دکھاتے ہیں تو گھر بیٹھ کے نہ ہنگ لگی نہ پھٹکڑی تو رنگ چوکھا چڑھے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا ڈیرو ڈیر خیال رکھے گا، دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔